ماشاء اللہ یہ ابھی ابھی سے اسٹیڈیم بھر چکا ہے اور جلسہ صبح ہے ماشاء اللہ یہ صورتحال آپ کے سامنے ہے جلسہ ابھی صبح ہونا ہے اور اسٹیڈیم بھر چکا ہے اور یہ جلسہ ابھی صبح ہونا ہے لیکن بھر چکا ہے اسٹیڈیم کامران بھائی یہ مناظر دیکھ رہے ہیں گجرانوالا سے اسٹیڈیم ماشاءاللہ بھر چکا ہے اور جلسہ ابھی صبح ہونا ہے دیکھ لیں حالات ابھی جلسہ تو صبح سٹارٹ ہونا ہے لیکن ابھی پورا گراؤنڈ یہ بھر چکا ہے اور یہ حالات ہیں گجرانوالا کے کل 2 بجے 3 بجے جلسہ سٹارٹ ہوگا جناح اسٹیڈیم اور ابھی ہم جناح اسٹیڈیم میں موجود ہیں اور مکمل اسٹیڈیم بھر چکا ہے اور یہاں پہ میرے بھائی ہیں طارق گجر صاحب ہیں ذوالفقار سلیری صاحب ہیں اور عابد سمیع صاحب ہیں کوئی بھی بات بھائی بات کرنا چاہے بھائیوں کو یہ دکھائیں سب